بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، جاوید غفاری آپ کی خدمت میں حاضر، اور آج اس وقت میں موجود ہوں اپنے پیارے سونے پاکستان کے ایک سونے منظرنامے پر۔ یہ میرے لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو لفٹ نظر آئے گی، یہ ہے مالم جبا۔ مالم جبا خیبر پختونخوا کے ویلی سوات سے آگے ایک خوبصورت ایریا ہے جو کہ 47 کلومیٹر ہے سوات سے، اور یہاں پر آ کے آپ خوب انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس وقت آپ میرے سے رائٹ سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں، جہاں پہ یہ چیئر لفٹ اسٹارٹ ہوتی ہے وہاں سے، اور چیئر لفٹ آنے کے بعد یہ آپ انجوائے کرتے ہوئے یہاں پر اوپر ٹاپ پہ آتے ہیں، اور اگر اس سے زیادہ بھی آپ آگے جانا چاہتے ہیں تو آپ میرے لیفٹ سائڈ پہ یہ سیڑھیاں نظر آ رہی ہیں، اس کے ذریعے آپ ٹاپ پہ جاتے ہیں اور وہاں پر جا کر آپ انجوائے کرتے ہیں۔ اس وقت جو صورت حال ہے، بہت خوبصورت موسم ہے، بوندا باندی چل رہی ہے، بارش جو ہے وہ ہلکی پھلکی آپ دیکھ سکتے ہیں، پاکستان کے جھنڈے اس وقت جو ہیں وہ آرام کر رہے ہیں لیکن لہرا رہے ہیں اللہ کی مہربانی سے، جو کہ لہراتے رہیں گے انشاءاللہ رہتی زندگی تک۔ اور اس وقت جو میں یہاں پہ محسوس کر رہا ہوں وہ میں شاید باتوں میں الفاظوں میں نہ اس کو بیان کر پاؤں، لیکن آپ آئیں پاکستان کی اس خوبصورتی کا حصہ بنیں، اور اس خوبصورت ترین جو جگہ ہے مالم جبا، یہاں پہ آپ آ کر اپنے فیملی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ بہترین طریقے سے انجوائے کریں گے، اور یہاں پہ بہترین آپ کو کینٹین بھی موجود ہے، یہاں پہ کھانے کوالٹی بڑی زبردست رکھی گئی ہے، اور انتظامیہ جو ہے وہ آپ سے کوآپریشن بھی کرتی ہے ہر طرح سے، اور کوئی سیکیورٹی کے حوالے سے یا کوئی اس طرح کا پرابلم نہیں ہے جس وجہ سے آپ کو آتے ہوئے گھبراہٹ ہو۔ رستہ بھی تھوڑا سا مشکل ضرور ہے، لیکن وہ اتنا مشکل نہیں ہے کہ آپ وہاں پہ پریشان ہوں یا رک جائیں، اور کوئی ہمیں رستے کے اندر رش نہیں ملا، کوئی پریشانی نہیں ہوئی۔ پولیس جو ہے وہ بھی بڑے پیار سے یہاں پہ ڈیل کرتی ہے، ٹریفک پولیس بھی آپ کو رستے بتاتے ہوئے کوئی کتراتی نہیں ہے۔ آپ یہاں پہ جب آئیں گے سوات ویلی، اور سوات ویلی سے آگے اس مالم جبا جب آپ آئیں گے، تو آپ ایک نئی زندگی یہاں سے لے کے جائیں گے، ایک نئی میموریز لے کے جائیں گے، نئی خوشیاں لے کے جائیں گے۔ تو پاکستان، اپنے پیارے پاکستان، اپنے سونے پاکستان کے اس ایریا کو ضرور دیکھیں، اور یہاں پر آ کر اپنے بچوں کی، اپنے خاندان کی ایک یادگار میموری لے کے جائیں، اور یہاں سے جب آپ میموری لے کے جائیں گے تو آپ ہمیشہ یہی کہیں گے، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اس وقت میں موجود ہوں مالم جبا کی چیئر لفٹ کے اسٹاپ پہ، جہاں پہ اسٹاپ کر کے آپ نیچے اترتے ہیں، اور ادھر ایک ساتھ ٹری ہٹ ہمیں نظر آیا، اور ہم نے یہاں پہ اس کو کیپچر کیا، اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ پیچھے ساری گہرائی ہے، کہاں تک ہے یہ نہیں نظر آ سکتی، لیکن آپ کو درخت نظر آ رہے ہوں گے لمبے، اور ان کے اندر بادل بھی دکھائی دے رہے ہوں گے۔ تو جب آپ آئیں، جب آپ اسٹاپ کریں، تو اس کے بعد آپ کو لیفٹ سائڈ، رائٹ سائڈ پہ تو آپ سب جاتے ہیں، لیفٹ سائڈ پہ بھی آپ کو چکر لگانا چاہیے، اور جہاں پہ آپ کو یہ ہٹ ملے گا، اور ہٹ کے ساتھ ایٹماسفیئر ملے گا یہ والا بادل، آپ کو بالکل آپ کی آنکھوں کے سامنے گزرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ چیئر لفٹ ہے، اس کے بالکل لیفٹ سائڈ پہ آپ جب آئیں گے، تو یہ جھولے بھی ہیں، بچے یہاں پہ لے رہے ہیں، لیکن یہ ہماری ہمت کا کام نہیں، کیونکہ اگر جھولے سے گریں گے تو وہ وہیں پہ نہیں رکیں گے، وہ وہاں پہ جا کے رکیں گے۔